Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to our program Safai, Pakeezgi aur Taharat. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nazreen, Safai, Pakeezgi aur Taharat, ان موضوعات پر ہم جتنی گفتگو کر رہے ہیں امید ہے کہ آپ سب اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہوں گے اور قرآن اور سنت کی روشنی میں ہم اپنی زندگی میں ان کو عمل میں لانے کی بھرپور کوشش کریں. آج جو ٹاپک سلیکٹ کیا گیا ہے وہ ہے وقت. میں یہ کہوں گی کہ شاید آپ کے ذہنوں میں یہ بات آ رہی ہو کہ صفائی پاکیزگی اور طہارت اور وقت کا اس سے کیا تعلق ہے اور وقت میں کس چیز کی صفائی اور پاکیزگی کی ضرورت ہے. جی ہاں ناظرین, وقت یہ ایک ایسی چیز ہے جس کی ہم سب کو, ہم جتنے بھی لوگ ہیں, خواہ ہم بڑے ہوں یا عمر میں کم ہوں یا زیادہ ہوں, ہم سب کو اس کی صفائی کی ضرورت ہے. میں نے اسی لیے آج اپنے لیے اور اب آپ سب کے لیے یہ ٹاپک سلیکٹ کیا ہے. میں شروع یہاں سے کروں گی ناظرین. آپ دیکھیں سورہ العصر میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والعصر, قسم ہے زمانے کی, قسم ہے وقت کی, بے شک انسان خسارے میں ہے, ماں سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے, عمل صالح کیے, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. کہ انسان خسارے میں کیوں ہے اور وقت کے اندر ہی وہ خسارے میں کھڑا ہے, اور خسارے سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے چار کام بتا دیے, ایمان, اس کے بعد عمل صالح, دوسروں کو حق کی تلقین کرنا, اور صبر سے معاملے کو لے کر جانا. سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمل صالح کیوں بچائے گا ہمیں خسارے سے, کہ اللہ نے فرمایا کہ بے شک انسان خسارے میں ہے. اس لیے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وقت کے اندر, آپ دیکھیے کہ ہم سب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور تا قیامت جتنے بھی انسانوں نے آنا ہے, ہر کسی کو اس زمین کے ارتھ پر اس کو 24 گھنٹے ہی ملیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کو بھی اتنا ہی ملا ہے, قیامت تک آنے والے شخص کو بھی اتنا ہی ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جتنے لوگ گزرے ان کو بھی 24 گھنٹے ملے. لیکن اس کا مطلب ہے کہ یہ پورا کا پورا وقت انسان کو جو ملا ہے, سورہ ملک کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. کہ اللہ تعالیٰ تمام بادشاہت اس کے ہاتھ میں ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ موت اور زندگی کو اس نے پیدا کیا ہے تاکہ وہ دیکھے تم میں سے احسن عمل کون کرتا ہے. وہ بڑا زبردست ہے, بڑا غفور و رحیم ہے. اس وقت کو جو ہم سب کو ملا ہے, اس وقت کے اندر سے احسن عمل اٹھانے ہیں. اللہ نے وہاں سورہ العصر میں فرمایا کہ لوگ خسارے میں ہیں, ان کو عمل صالح باہر نکالے گا, بچا لے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم سب کو اپنے وقت پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت پیش آئے گی تاکہ اس میں سے فضول وقت کو نکال دیا جائے جو ہمیں خسارے سے بچا لے گا. اور جن لوگوں نے اس خسارے کو نہ سمجھا, اور وہ خسارہ کہاں کا ہے, وہ دنیا کا تو ہوگا ہی ہوگا لیکن آخرت کا خسارہ ہے, تو اصل تو ہمارا مقصد دنیا کے بعد آخرت کی زندگی کو سمجھنا ہے نا. اور جس نے اپنے اس وقت میں اس آخرت کے وقت کو نہ سمجھا تو وہ گویا اپنے وقت کو ضائع کر دے گا, اپنی دنیا کو ضائع کر دے گا, یہ وقت دوبارہ اس کے ہاتھ نہیں آئے گا. آج اگر میں آپ سے پوچھوں, جو لوگ ہم میں سے 50 سال سے اوپر ہیں, کیا آپ اپنی پچھلی زندگی کو یاد کر سکتے ہیں؟ تو جواباً ہم سب یہی کہیں گے کہ ایسے لگتا ہے کل کی سی بات تھی. 60 سال بھی گزر جائیں تو انسان کہتا ہے کل کی سی بات لگتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے حجت تمام کر دی ہر ان لوگوں کے لیے کہ جن کو 60 سال کی زندگی مل گئی, اس کے بعد ان کے پاس حجت بہانوں کی نہیں رہے گی. اور وقت کو کس طرح ہم نے خسارے سے بچانا ہے اپنے آپ کو, کہ ہم اپنے وقت کو بہترین استعمال میں لے کر آئیں جس سے ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے اور ہماری آخرت بھی اچھی ہو. میں نے یہ بھی کہا کہ شاید آپ لوگ اس بات پہ بھی حیران ہو رہے ہوں کہ اس سے صفائی اور پاکیزگی کا کیا تعلق ہے. آپ دیکھیں کہ ہماری آج کی زندگی میں ٹائم ویسٹرز کیا ہیں ہمارے. میں اگر صبح سے آپ کو گنوانا شروع کروں, جب ہم صبح اٹھتے ہیں پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم صبح ہی
کب اٹھتے ہیں، یعنی کہ صبح کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے. ہم اللہ کے بتائے ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پہ دیکھیں تو صبح کا آغاز تہجد سے ہو جانا چاہیے ہے، جو لوگ اپنے وقت کی پابندی کرتے ہیں. پھر ان کے پاس فجر، اور پھر فجر کے بعد وہ اپنے دنیا کے کاموں میں لگ جاتے ہیں. لیکن اگر ایک شخص ہے، اس کے ٹائم ویسٹرز ہی اتنے ہیں کہ رات کو وہ وقت پر ہی نہیں سوتا، یا وہ ساری رات فضولیات میں اگر گزار دیتا ہے، تو آپ سوچیں کہ وہ صبح اس کا وقت کہاں سے شروع ہوتا ہے. تو پہلے ہی درجے پہ ایک سستی، ایک کاہلی اور ایک نحوست کہنا چاہیے. صحابہ تو اپنے ہاں ان کا یہ حال ہوتا تھا کہ وہ چاشت، یعنی کہ جب سورج نکل آتا ہے اس کے بعد سونے کو پسند ہی نہیں کرتے تھے، یعنی کہ وہاں تو دن کا آغاز کب ہو جاتا ہے، یعنی کہ فجر کے شروع ہونے سے دن کا آغاز ہو گیا. اور بہترین اگر آپ نے دیکھا ہے کہ دماغ کی جو صلاحیت ہے انسان کی، وہ صبح 10 بجے تک میکسیمم اپنی برین کیپیسٹی کو یوز کر لیتا ہے. اس کے بعد دی انرجی سلولی اینڈ سلولی وہ نیچے آنے لگتی ہے. اسی لیے بات ہم کر رہے تھے ٹائم ویسٹرز کے حوالے سے. ناظرین، جب تک ہم اپنے ٹائم ویسٹرز کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے، ہم اپنی وقت کی قدر کو بھی نہیں جانیں گے. آپ دیکھیں، آج سوشل میڈیا کا دور ہے. ایک وقت تھا، زمانہ تھا، فون بھی نہیں ہوتا تھا ہمارے پاس، تو وقت تب بھی گزر رہا تھا. آج آپ دیکھیں، وہی فون ایک ایسی نیڈ اور ایسی نیسیسٹی بن گئی ہے کہ ایک کلک کرتے ہیں تو گھنٹوں نکل جاتے ہیں. اور بعض اوقات تو وہ کلکس اتنی ٹائم ویسٹرز کے میں تو کہوں گی زمرے میں آتی ہیں، کہ جس سے جب انسان اس کو جب آف کرتا ہے تو ایک بھی کام کی بات یا کام کا کام کر کے نہیں اٹھتا، بلکہ لوگوں کی بے فضول زندگیوں میں دخل اندازی یا ان کے اسکینڈلز ہی لے کر نکلتا ہے. ایک بڑی اچھی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، من حسن الاسلام المرئی ترکہ ما لا یعنیہ. ایک انسان کے دین کا حسن یہ ہے کہ وہ ان چیزوں میں پڑتا ہی نہیں ہے، ان کی طرف جاتا ہی نہیں ہے جس سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو. گویا ہی نوز ہز ٹائم ویسٹرز. اسی طرح آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ٹی وی کو لے لیجئے. آپ دیکھیں، آپ بیٹھتے ہیں اس نیت سے کہ میں ذرا 2 منٹ خبریں سن لوں، کوئی کام کی بات پتہ چل جائے، آج سارے دن میں فرصت نہیں ملی تھی. مجھے بتائیے، کیا آپ واقعی وہ ایک خبر سن کر اٹھ جاتے ہیں وہاں سے؟ اس کے بعد چینل کا ریموٹ ہاتھ میں ہوتا ہے، اور پھر ایک کے بعد آپ کلک کرتے ہیں. اور اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کتنی دیر میں اٹھتے ہیں، ہم میں سے سچی بات ہے کوئی بھی نہیں بتا پائے گا ہم پھر ٹی وی سے کب اٹھتے ہیں. یہ بھی ٹائم ویسٹرز ہیں. پھر بعض اوقات انسان کو ایسی کمپنی مل جاتی ہے، وہ کمپنی ٹائم ویسٹرز میں شامل ہو جاتے ہیں. ایک دوست آیا، اس نے کہا چلو وہاں چلتے ہیں، وہاں سے وہاں نکلے، وہاں سے وہاں نکلے. اور بعض اوقات اکثر بیویوں سے تو یہی سنا گیا کہ شوہر رات کو گھر ہی نہیں آتے، کیونکہ ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے کہیں اور. اسی طرح آپ دیکھیے کہ بیڈ کمپنی جو ہے، وہ انسان کو بعض اوقات بڑے اچھے اچھے کاموں سے، ایسے کام جس کے اندر وہ اچھا وقت لگا رہا ہے، اس سے خالی کر دیتے ہیں. اور پھر وہی چیز اس کو بری لگتی ہے جو ایک وقت اس کے لیے بڑی خاص تھی. آپ دیکھیں کہ امت مسلمہ بیسکلی اس کے لیے کہا گیا اخرجت للناس، ہمیں تو نکالا گیا تھا لوگوں کے لیے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے کے لیے. لیکن آج مسلمان خود اپنے وقت کے ساتھ کیا کر رہا ہے کہ دوسری اقوام کو دیکھیں تو وہاں فجر سے کاروبار اور کام اور دنیا کی آؤ بگا دوڑ سب کچھ شروع ہو جاتا ہے. ایک ہم ہیں کہ ہمارے یہاں پہ معاملات ہی 10 اور 9 بجے کے بعد ہوتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیے بچوں کے اندر ہم نے ٹائم ویسٹرز کیا کیا بچوں کو ہم نے خود دے دیے. آپ دیکھیں کہ انٹرٹینمنٹ اسلام کا حصہ ہے، لیکن انٹرٹینمنٹ کے نام پر اپنی اچھی چیزوں کو کمپرومائز کر لینا یا ان کو سیکریفائز کر لینا، اور ماؤں نے اپنا عمومی ہر سب تو نہیں، لیکن میں چند کی بات کروں گی کہ جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے بچوں کو کن کے حوالے کیا؟ میٹس کے حوالے کیا. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو تربیت اس وقت کے اندر ماں اپنے بچے کی کر سکتی ہے، کیا وہ ہمارے ڈومیسٹک سٹاف میں سے کوئی کر سکے گا؟ یہ ایک سوچنے کا مقام ہے کہ اللہ نے وقت ہم سب کو بڑا محدود دیا ہے. اگر آپ غور کریں تو قیامت کے دن جب ہم سے حساب کتاب لیا جائے گا، وہ بیسیکلی ہمارے وقت کی بنا پر ہی تو ہوگا کہ جو وقت تم کو دیا گیا تھا تم کہاں لگا کر آئے، کن کاموں میں اپنے آپ کو کھپا کر آئے، کن چیزوں میں اپنے وقت کو فنا کیا. یہ سب چیزیں ہماری دیکھا جائے گا کہ ہم نے اپنے ساتھ جو وقت لیا
उसके आप देखिए कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने जिंदगी में मुख्तलिफ वक्त देखे, क्योंकि बच्चा जब माँ के पेट में होता है 4 महीने का होता है तो उसकी उम्र बता दी जाती है कि इसकी मौत कहाँ आने वाली है और कब आने वाली है। उस असना में वो क्या करता है, अच्छा या बुरा, ये तो उसकी उसकी अपनी एक कुव्वत है जो उससे करा लेगी। इसी तरह हम और चीजें देखती हैं कि टाइम बेसिकली निकालना पड़ता है, टाइम मिलता नहीं। जैसे मैंने अभी पूछा कि अगर मैं आपसे पूछूं कि आज से पिछले 40-50 साल आप देखें तो लगता है कल की सी बात होगी, कयामत के दिन भी इंसान से जब पूछा जाएगा दुनिया में कितना रहकर आए तो वो कहेगा दिन का कुछ हिस्सा या चंद घंटे रहकर आया, उसको ये तमाम अरसा भूल जाएगा। तो फिर इसका मतलब ये है कि दो ही रास्ते हैं अपने वक्त को इस्तेमाल करने, या तो अच्छे कामों में लगा लें या फिर उनको बेकार कामों में लगा लें। इसका फैसला भी अल्लाह ने हम पर छोड़ दिया, जबकि उसने हमें अच्छे बुरे दोनों की तमीज तो सिखा दी, उसने दोनों की बात तो हमें हम तक पहुंचा दी कुरान के जरिए, नबी सल्लम की अहदीस के जरिए। अब ये हम पर है कि हम अपने वक्त के साथ क्या करते हैं। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि दो चीजें जिसकी बड़ी नेमत की बात की गई और इंसान उसकी कदरदानी नहीं करता, बर्बाद करता है, वो है फुर्सत। फुर्सत को बेकारी और फजूल चीजों में जाया करना, ये गोया वक्त का कितना बड़ा नुकसान है। हमने अपनी सफाई करनी है वक्त की टाइम वेस्टर्स से, उन तमाम ऐसी चीज़ों को हमने अपने अंदर से निकालना है जो हमारा वक्त ज़ाया करती हैं। वक्त इतनी बड़ी नेमत है कि जिसका अंदाज़ा शायद आज तो हम ना लगा सकें, लेकिन कयामत वाले दिन हम इसका बखूबी अंदाज़ा लगा सकेंगे। लेकिन अफसोस कि उस वक़्त बहुत देर हो चुकी हुई होगी। वक्त आज हमारे हाथ में है, आज हम अपना जैसा आज होगा वैसे ही हमारा अंजाम होगा। आपने देखा होगा कि हमें जो नबी सल्लम की सीरत से जो हमें बातें मिलती हैं उसमें हम थोड़ी सी रोशनी अगर डालें तो हमें पता चलेगा कि नबी सल्लम का वक्त किस तरह इस्तेमाल होता था। हमारे लिए मशले राह तो नबी सल्लम की अपनी ही ज़िंदगी है। आप देखें कि नबी सल्लम के बारे में कहा जाता है कि आप वाहिद वो शख्स हैं जिसने अपने ब्रेन सेल्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए हैं। जो कुव्वत अल्लाह ताला ने हमारे जहन को दी है उसको इस्तेमाल करना भी एक बहुत बड़ा आर्ट है। हर कोई अपने जहन को उस पूरी मिकदार पर इस्तेमाल भी नहीं बाज़ुकात करता। नबी सल्लम अपने दिन के जो सबसे जो जिसको कहना चाहिए जो कीमती वक्त है वो था रात के आखिरी 1/3 हिस्से का, यानी कि फजर से पहले जो लास्ट 1/3 पार्ट ऑफ द नाइट है, नबी सल्लम का वो वक्त बहुत ही कीमती। और अगर हम उसको इस बात को मैं कहने में शायद ना शर्माऊं कि उस वक्त का पूरा इन्हिसार बाकी रेस्ट ऑफ द डे पर बहुत सॉलिड पड़ता था, इसलिए कि नबी सल्लम रात को जब उठते थे नफल नमाज के लिए जब खड़े होते थे तो बाज़ोकात बहुत आपकी तवील तलावत होती थी, बहुत लंबा कयाम होता था। वो जो रूहानियत आप लेकर फजर के बाद अपने दुनिया के कामों में आते थे वो आपके दुनिया के कामों में आसानी नंबर एक और बरकत नंबर दो डाल दिया करती थी। यानी कि वही 24 घंटे हैं लेकिन अगर उसमें कभी फहरिस्त निकाले नबी सल्लम के कामों की तो बहुत लंबी फहरिस्त बनेगी। शायद मैं और आप तो अभी उसको सिर्फ सोच सकते हैं। नबी सल्लम की ज़िंदगी में सहाबा भी थे, जंगें भी थी, हकूमत का चलाना भी था, लोगों के मसले मसाइल सुनना भी था, आपकी फैमिलीज भी थी, अजवाजे मुताहरात के साथ वक्त गुजारना भी था, आपकी औलाद भी थी, आपके दोस्त भी थे, आपके दुश्मन भी थे, आपके अंदर एक स्टेट्समैन और एक लीडर की क्वालिटीज भी थी जो आपने अपने वक्त के अंदर से ही उसको भी निभाया। फिर आपका मामला दूसरे मुल्कों के लोगों से सफीरों से भी रहता था, दूसरे जो वफद आया करते थे आप उनसे भी मामला किया करते थे। फिर जंग के बाद कैदी भी हाथ आते थे, उनके साथ भी मामला होता था। इसी तरह जो जानवर आसपास होते थे उनके लिए भी हमें बहुत से सबक सिखाए। मेरे कहने का मकसद क्या है कि आपके दिन के हिस्से बटे हुए थे। नबी सल्लम का वक्त जैसे हम देखते हैं कि असर के बाद आप अपनी अजवाजे मुताहरात के पास जाया करते थे और आपकी बारियां होती थी हर एक के पास रात गुजारने की,
اور کچھ ٹائم آپ کا ایسا تھا جس کو ہم اپنے الفاظ میں تو شاید فری ٹائم کہہ سکتے ہیں. فری ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا عمومی طور پہ کون سا ہوتا ہے, جب ہمارے شوہر اگر کام کر کے گھر آتے ہیں تو وہ ایک طرح سے کہتے ہیں کہ بس اب ہم کام کر کے گھر آ گئے, ہم فارغ ہو گئے, اور پھر وہ آرام کر رہے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں, خبریں پڑھ رہے ہیں بچوں کے ساتھ یا اور مصروفیات ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو فری ٹائم تھا وہ آپ کی کاؤنسلنگ کا ٹائم ہوتا تھا. لوگ آپ کے پاس اپنے مسئلے مسائل لے کر آتے تھے اور آپ ان کے جوابات دیا کرتے تھے. بعض اوقات لوگ بہت سے فقہی مسائل بھی لے کر آتے تھے, اپنے ذاتی مسئلے بھی لے کر آتے تھے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ گھر کا کام بھی پورا کیا کرتے تھے. کیا کپڑوں کو پیوند لگانا, کیا جوتے کی سلائی کرنا, کیا گھر میں آٹا گوندھنا. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی ہمیں کہیں سے ہمیں سیرت میں نہیں ملتا کہ آپ نے گھر میں کام نہ کیا ہو. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جنگوں میں بھی بہت سی ایسی غزوات ہیں جس میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ صحابہ کے گئے ہیں لڑنے کے لیے. رات کی عبادت دیکھیں تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ ہے. اس سے کیا بات سمجھ آتی ہے؟ بچوں کے حوالے سے دیکھیں تو یہاں تک بتایا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی بچے کے سر پر ہاتھ پھیر دیتے تھے تو بعد کا آیا ہوا ملا ہوا شخص بتا سکتا تھا کہ اس کے سر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا ہے. آپ جس گلی سے گزر جاتے تھے آپ کی خوشبو محسوس ہوتی تھی. بتانے کا مقصد کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہی دیے ہوئے وقت کا بھرپور استعمال کیا. آپ دیکھیں, آپ تعلیم کا بھی پورا نظام قائم کیا ہوا تھا. مسجد نبوی سب سے پہلے آپ نے تعمیر کی, جس کے اندر ایک باقاعدہ ہر قسم کی ایکٹیویٹی میں اصحاب صفحہ مسجد نبوی میں ہی بیٹھے تھے, جہاں آپ سے تعلیم انہوں نے کئی سال وہ لیا کرتے تھے. مدارس کا انتظام, حفاظ کا انتظام. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے اپنے وقت کے اندر سے ٹائم ویسٹرز کو نکال دیا تھا. یہ میں جتنی بھی آپ کو باتیں بتا رہی ہوں, کیا اس میں سے آپ کو کوئی بھی ایسی بات لگ رہی ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں انہوں نے ٹائم ویسٹ کیا یا یہاں انہوں نے وہ کام کیا اس کی تو ضرورت نہیں تھی؟ حالانکہ ہم دیکھیں کہ سب سے زیادہ مسکرانے والے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ سے فرماتے ہیں نا کہ جب تم میں سے کسی کو کوئی غم یا تکلیف پہنچے تو وہ میرے غموں کی طرف دیکھ لے. آپ نے اپنے والد صاحب کو نہیں دیکھا, آپ کی والدہ آپ کی اتنی کم سن عمر میں چلی گئیں, آپ کے چچا جو آپ کی رکھوالی کر رہے تھے وہ چلے گئے, پھر ایک وقت آیا حضرت ختیجہ فوت ہو گئیں, اور پھر اس طرح کے مشرکین مکہ کے الگ جو مظالم تھے وہ الگ ان کی کہانی ہے. مدینہ میں جب آپ گئے وہاں الگ معاملات ہوئے یہودیوں کے ساتھ, عیسائیوں کے ساتھ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک شخص فوکسڈ زندگی اسی وقت گزار سکتا ہے جب وہ ٹائم ویسٹرز کو نمبر ون آئیڈینٹیفائی کرے اور پھر ان کو اپنی زندگی سے نکالے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ صرف یہی بات ختم نہیں ہوتی, صحابہ کرام کی طرف بھی ہمیں آنا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ 23 سال میں آپ نے جن لوگوں کی تیاری کی ہے وہ صحابہ کرام ہیں. صحابہ کرام کی تیاری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 23 سال کی تربیت وہ ایسی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے اس روشنی کو جو آپ نے جو وقت لگایا ان پر, ان کو جو تیار کیا, اس کی رہنمائی آج تک ہم اور تا قیامت ہم اس کو حاصل کرتے رہیں گے. پھر صحابہ پہ بات نہیں ختم ہوتی, ان کے وقت میں ہم دیکھتے ہیں پھر تابعین تیار ہوئے, ان کے وقت میں ہم دیکھتے ہیں تبع تابعین تیار ہوئے. تو آج ہم دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, کیا ہم اپنے وقت کا صحیح استعمال کر رہے ہیں, کیا ہمیں کل اپنے وقت کو ضائع کرنے پر افسوس تو نہیں ہوگا, کیا ہم نے اپنے رشتہ داروں کو وقت دیا, فیملی کو وقت دیا, دوستوں کے حق ادا کرے, والدین کے حق ادا کرے, اپنے بزنس کے, اپنے کام کے, اور ایٹ دا سیم ٹائم اپنے وقت کے لیے, اپنے وقت سے اپنے لیے وقت نکالا کہ اپنی آخرت کو بنا لیں. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا موضوع مکمل ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.